ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ سنگاریڈی ڈسٹرکٹ شہر حیدرآباد کے گورنمنٹ جونیئر کالج کے ایک سر کی طلباؤں کے ساتھ غیر غلط حرکت کرنے کا واقعہ سامنے آیا۔ تفصیلات کے مطابق ایم سری نواس نامی یہ سر جو لڑکیوں کو کیمسٹری لیب میں بلا کر ان کے ساتھ غیر غلط حرکت کیا کرتا تھا اور ایک لڑکی کے ساتھ اسی طرح کا معاملہ کرتے ہوئے اس نے اس لڑکی کو اچھے مارکس سے پاس کرنے کا وعدہ کیا اور کچھ پیسوں کی بھی لالچ دی۔ اس طرح کہتے ہوئے ایم سری نواس نے لڑکی کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی، جس کے بعد لڑکی وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہوئی۔ اس کے بعد اس نے اپنے والدین سے اس بات کی شکایت کی، بعد اس کے والدین نے کالج پہنچ کر پرنسپل کو اس بات کی شکایت کی، جس پر پرنسپل نے فوری طور پر حرکت میں آتے ہوئے سی ٹیم ظہیر آباد کو طلب کر لیا۔ بعد اس کے سی ٹیم نے ایم سری نواس کو حراست میں لیتے ہوئے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ آئیے ناظرین، ظہیر آباد سے ہمارے نمائندے محمد کلیم کی ایک تفصیلی رپورٹ۔ ఎన్ని పిల్లలు ఉంటాయి మేడం ల్యాబ్ లో? ల్యాబ్లో 20 మెంబర్స్ ఉంటారు పిల్లలు. ఇప్పుడు ఏ టైం అయింది మేడం? کل شام میں میرے کو اسٹوڈنٹ نے کہہ دیا کہ وہ ہمارا کیمسٹری لیکچر لیب کو لے جا کے تھوڑا نئے کرنے سے باتیں کر رہا ہے، تمہارے چھینا کیا بول کے بھی ایسا بھی بول دیا اسٹوڈنٹس، پورے اسٹوڈنٹس میرے کمپلیٹ کر دیے۔ ان کو آج میڈم کے پرنسپل میڈم سے ہم بول دیے کہ میڈم یہ لیکچرر کا ایسا ہے، تو میڈم ان کو فوراً اس کو میڈم کیا کر دیے بولے تو پولیس کے حوالے کر دیے، ایسا بولے تو اس کو نربھیا ایکٹ کے نیچے کیس لگانا بول کے میڈم بھی سپورٹ کر کے، پرنسپل میڈم سپورٹ کر کے اس کو بڑا کمپلیٹ اس کے اوپر کرنا، نربھیا ایکٹ کے نیچے جیل کو بھیجنا بول کو میڈم بھی اچھا سپورٹ کر کے اس کے اوپر اس کو سزا دینے کے لیے یہ کر دیے۔ ہم بھی اسٹوڈنٹس یونین سے بھی یہی چاہ رہے تھے اور ایک لیکچرر بھی ایسا نہیں کرنا بول کے ہم پولیس والے سے بھی گزارش کر رہے کہ اور ایک اسٹوڈنٹ کو نہیں ہونا، وہ پولیس والے بھی ان کے اوپر نربھیا ایکٹ کے نیچے کیس کر کے اس کو سزا فوراً جیل بھیجانا بول کے کوشش کر رہے تھے ہم۔ اس سے پہلے پھر ایسا کچھ ہوا تھا اس کے ساتھ؟ اس کے ساتھ اس سے پہلے ہوا تھا لیکن وہ پروف لیس تھا، اس کے واسطے ہم بھی رکے ہوئے ہیں۔ پروف لیس تھا بول کے پروف میں انہیں ملا بول کو ہم بھی پرنسپال نے پہلے آ کے پرنسپال سے بول دیے، دو گھنٹہ ہم پرنسپال کو بول دیے، پرنسپال نے بھی ہمارے کو اچھا سپورٹ کر دیے، پرنسپال بھی ان کو فوراً پولیس کے حوالے کر دیے۔